صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. 17 ربيع الأول عرس مبارك حضرت شاہ آل احمد اچھے میاں رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، آفتاب کرم و احسان، تاج دین، چراغ شریعت، برہان محبت، سلطان المشائخ، حضرت شاہ آل احمد اچھے میاں رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی ولادت باسعادت 28 رمضان المبارک 1160 سن ہجری مطابق 4 اکتوبر 1747 سن عیسوی کو مارہرہ شریف ہند میں ہوئی. آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی تعلیم و تربیت آپ کے والد ماجد حضرت سید شاہ حمزہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے زیر سایہ ہوئی اور والد ماجد سے ہی سلسلہ قادریہ میں بیعت و خلافت کا شرف حاصل ہوا. آپ کو علوم میں کمال حاصل تھا، روحانیت کے تاجدار اور عارف باللہ تھے. آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے تا حیات رشد و ہدایت کا کام سر انجام دیا. آپ کے دم سے علم و فضل کے چراغ روشن ہوئے، بے شمار بندگان خدا آپ کے دامن سے وابستہ ہوئے، سینکڑوں شریعت و طریقت کے تاجور بنے. خانقاہ مارہرہ کے عروج و ترقی، عظمت و وسعت میں آپ کا بنیادی کردار ہے. حضرت سیدنا شاہ آل رسول مارہروی اور حضرت سیدنا شاہ فضل اللہ کالپوی رحمت اللہ تعالی علیہما آپ کے خلفاء میں سے ہیں. آپ کی مایہ ناز تصانیف میں سے آئین احمدی، نیاب اور آداب السالکین بڑی اہمیت کی حامل ہے. الغرض آپ کی دینی خدمات منفرد المثال ہیں. سلطان المشائخ حضرت شاہ آل احمد اچھے میاں رحمت اللہ تعالی علیہ نے 17 ربیع الاول 1235 سن ہجری مطابق 5 جنوری 1820 سن عیسوی کو وصال فرمایا اور آپ کا مزار مبارک مارہرہ شریف ہند میں مرجع خلائق ہے. اللہ عز و جل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، انشاءاللہ.